البلاد غیر جانبدار نہیں حق کا طرفدار, ذہنی غلامی سے نجات کا نقی البلاد, باطل کے ایبانوں میں ضرب حق البلاد. میں یہ سوال پوچھ رہا ہوں حضرت صاحب, جو ہائی وے کدھر سے چندا پور گنگا رام میاں پور سے پڑاچیرو سنگا ریڈی جو نیشنل ہائی وے تھے فور لین کا, جب رودرارام میں اور روڈ میں اگر روڈ میں روڈ کے لیے جان بچانے کے پبلک کا جان بچانے میں روڈ کو روڈ بننے کے لیے وہاں مسجد دیوار نکالنے کو آئے تو حضرت صاحب آ کے اس کو روک دیے. ٹھیک ہے ہم اس کو توڑے لے ہمارے حکومت میں ہم بعد اسے روڈ ڈال دیے. اگر رودرارام میں حضرت صاحب آپ رودرارام میں مسجد کا جو دیوار توڑنے میں آپ روکنے کے آئے ہم کانگریس حکومت میں ہم روکے, مگر سیکرٹریٹ میں جو مسجد کا دیوار نہیں توڑ رہے, مسجد کا مسجد کو توڑ دیے. اگر مسجد کو یا کیسیار صاحب کا حکومت توڑ رہے ہیں, اسد صاحب آپ کہیں کو آواز نہیں اٹھا ہے کہ کیسیار صاحب مسجد مت توڑو, اچھا ٹائم ہوتا ہوگا, آپ کہیں کو نہیں بولے ہیں, کہیں کو آپ نہیں پوچھے, کہیں کو مسجد توڑنے میں آپ کہیں کو نہیں روکے. ہم یہ کانگریس پارٹی کا میں ایک سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں ایم آئی ایم کے اسد صاحب کو, میں وہی کیسیار صاحب توڑے تو اچھا نیا مسجد دے دو بول کے کیسیار صاحب کو آپ وہ سپورٹ کر رہے ہیں, اگر وہی کانگریس توڑے تو اچھا کانگریس پارٹی مسلمان کا خلاف ہے, یہ مسجد توڑ رہے ہیں مسلمان بھائیوں کانگریس کو خلاف کرو دے, یہ کیا کام, یہ آپ کا کیا سسٹم ہے آپ کا, کیسیار کے لیے ایک طریقہ کانگریس پارٹی کے لیے ایک طریقہ. اگر آپ بول دیں 70 سال میں ایسا بہترین سی ایم آج تک دنیا میں آج تک پیدا نہیں ہوئی. اسد صاحب اکبر صاحب میں ایک بات بول رہا ہوں, ایک زمانے میں راجشیکر صاحب کو یہی بات بولی, اس سے پہلے چندرام نائڈو صاحب کو ایسی بات بولی, چندرام نائڈو صاحب کو آپ اسمبلی میں کیا بولے, ایسا ٹیکنالوجی لانے میں سافٹ ویئر آئی ٹی حیدرآباد ڈیولپمنٹ ہونے میں, یا اس دن چندرام نائڈو صاحب کو تعریف کرے, راجشیکر صاحب کو تعریف کرے. آج کا دن میں پھر آپ جو گورنمنٹ رہتا ان کو تعریف کرنا آپ کا کام ہے, کسی بھی پارٹی رہ دو کسی بھی گورنمنٹ رہ دو ان کو تعریف کرنا ایم آئی ایم کا پالیسی ہے. ٹھیک ہے وہ کیا تو بھی کرنا آپ کا پارٹی ہے, مگر سیکرٹریٹ میں مسجد توڑنے ہیں اس کو روکنے میں مسجد توڑنے روکنے میں آپ بھائی کو کے سی آر صاحب کو جا کے اس کو کہیں کو نہیں روکے, اس کو جواب مائنارٹی مسلمان بھائیوں کا جواب دینے کا دینا ہی پڑتا. یہاں کا وہ منسٹر مائنارٹی ہے کہ ڈی آر ایس کو ایم آئی ایم سپورٹ دے رہی ہے مگر مسجد توڑ دے رہے ہیں, یہ کیا ہوا یہ سب. میں اس لیے پہلے سے بول رہا ہوں ٹی آر ایس پارٹی بی جے پی ایم آئی ایم پارٹی تینوں اندر اندر بات کر لے کے باہر لڑ رہے تاریخ, یہ ریالٹی ہے, یہ تو میں بولنے کا بات ہے. ہمارے مندر توڑنے لے لیا مندر توڑنے مندر سیکرٹریٹ میں مندر توڑ رہے, بی جے پی والے ہندو پارٹی بولتے ہیں وہ لوگ بھی آ کے بات نہیں کر رہے, مسلمانوں کے لیے ہم پورا وہ کریں گے یہ کریں گے, مسجد کو چھینے نہیں دیں گے بولتے, مسجد کو نماز کا مسجد کو توڑے تو مسلمان کے طرف لے ایم آئی ایم پارٹی نے بات کر رہی ہے. اب کے سی آر صاحب کو آپ لوگ پیچھے سے بی جے پی سامنے سے ایم آئی ایم پارٹی کے سی آر گورنمنٹ کو سپورٹ دے کے یہ مندر کو مسجد کو توڑ کے یہ پورا سپورٹ دے رہے, یہ تو صرف آپ لوگ بچنے کے لیے آپ لوگ زندگی گزارنے کے لیے مذہب کے نام پہ آپ لوگ ایسے کام کر رہے ہیں, یہ اللہ نے آپ کو پسند نہیں کرتا ایسے کاموں کو. بی جے پی بولو میرے اندوکو بی جے پی راشٹر ادھیکش اڑتنا بی جے پی پارٹی سمبندھی ہندو پارٹی میرے اندوکو
సెక్రటరీ దుర్గామాత గుడి పూల్ చేస్తే ఎందుకు ఆపలేరు బీజేపీ ప్రశ్న. ఎంఐఎం పార్టీ ఏ సవాళ్ళకి మస్జిద్ సెక్రటరీ మస్జిద్ తోడదు ఆ పైకు నేరోకి ఎంఐఎం సార్ ఎంఐఎం పార్టీకి అసస్సా మై హోమ్ మినిస్టర్ మహమ్మద్ అలీ సాబ్కు ఈ సవాల్ పుచ్చాము. ఆర్బీఐ మైనార్టీ గా హోమ్ మినిస్టర్ మైనార్టీ నా లీడరే టీఆర్ఎస్ గవర్నమెంట్ ఆ హోమ్ మినిస్టర్ ఆ పైకు నేరోకి खाली बीजेपी को बदनाम करना ये तीन पार्टियों फायदा लेना ये काम चल रहा है. जो भी हुआ मैं ये की केसीआर साहब का दरखास्त कर रहा हूं. केसीआर साहब आप या मंदिर या मस्जिद तोड़ने में काम जैसा आप तोड़ने में जितना आप काम कर रहे हैं वैसा कोरोना में पाश्चुआ के जो मर रहे हैं जो वो लोग तकलीफ उठा रहे वो लोग को बचाने में कुछ काम नहीं चल रहा. मंदिर सेक्रेटरी में मंदिर या मस्जिद तोड़ने में जितना वक्त आप दे रहे हैं वही कोरोना पॉजिटिवा के जो तेलंगाना पब्लिक जो मर रहे हैं जो तकलीफ उठा रहे वो लोगों को बचाने में आप काम नहीं कर रहे. ये भगवान ही देख लेगा ये अल्लाह ही देख लेगा ये ऊपर वाला ही देख लेगा. आपको जो भी है वक्त डिसाइड करता वक्त से कोई बड़ा तिस्मारखा नहीं है वक्त डिसाइड करता. हमारा सवाल तो केजीआर साहब बीजेपी के लोग बीजेपी लीडर एमआईएम के असर साहब ध्यान में रखेंगे आप इसका जवाब दिया बोलकर मैं मीडिया में मीडिया के सामने मैं बात कर रहा हूं. थैंक यू.